अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से इस्तिफ़ादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन मोहतरम, हमें बहुत ज़्यादा फरमाइशें मौसूल हुई कि हम जनाब अकील बिन अबी तालिब की औलाद अक़दस पर वीडियो बनाएं कि जिन्होंने करबला में शहादतें पेश की। लिहाजा आज की वीडियो इसी मौजू पर है, तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाज़रीन मुअज़्ज़म, जनाब अकील बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम के 7 फर्जंद मैदान करबला में शहीद हुए, जिनके अस्माए गिरामी कुछ यूं हैं: अब्दुर्रहमान बिन अकील, जाफ़र बिन अकील, अब्दुल्ला अकबर बिन अकील, अब्दुल्ला असगर बिन अकील, अली बिन अकील, मूसा बिन अकील और जनाब ओन बिन अकील। जबकि 8वें फर्जंद हज़रत मुस्लिम इब्ने अकील मार्का करबला से पहले कूफा में जाम शहादत नोश करके शुहदाए करबला में अपने नाम लिखवा चुके थे। नाज़रीन, जनाब अकील इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पोतों की शहादत के सिलसिले में गुजारिश ये है कि जनाब मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम के 8 फर्जंद थे, जिनमें से 4 को करबला के शुहदा में शुमार किया जाता है, जबकि बाकी 4 असीर हुए और कूफा व शाम के जिंदान में कैदोबंद की सख्तियाँ और मजालिम बर्दाश्त की। नाजरीन, याद रहे कि जनाब मुस्लिम के करबला के लिए शहीद होने वाले 4 में से 2 फर्जंद जनाब मोहम्मद असगर और इब्राहीम बिन मुस्लिम बिन अकील, जो तिफलान मुस्लिम के नाम से मशहूर हैं, मुसैयब में दरिया के किनारे शहीद किए गए, जबकि वो शुहदाए करबला में ही शुमार किए जाते हैं। जनाब मुस्लिम के करबला में शहीद होने वाले 2 फर्जंदान के अस्माए गरामी ये हैं: अब्दुल्ला अकबर बिन मुस्लिम बिन अकील और मोहम्मद अकबर बिन मुस्लिम बिन अकील। इसी तरह जनाब मुस्लिम के असीर होने वाले बेटे जनाब अब्दुल्ला असगर, जनाब अब्दुर्रहमान, जनाब जाफ़र अकबर और जनाब अली बिन मुस्लिम थे। जनाब अकील बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम के दीगर पोते जो करबला में शहीद हुए, उनके अस्माए गरामी ये हैं: अकील बिन अब्दुर्रहमान बिन अकील, साद बिन अब्दुर्रहमान बिन अकील, मोहम्मद बिन अबी सईद बिन अकील, जाफ़र बिन मोहम्मद बिन अकील और मोहम्मद बिन अहमद बिन अकील। इस लिहाज से जनाब अकील बिन अबी तालिब के ख़ानदान की तरफ से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए 17 शहादतें हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आले अकील की तरफ देखकर फरमाया था: ए आले अकील, सब्र करना, बेशक जन्नत आपकी मुंतज़िर है। नाजरीन, इस बारे में शदीद इख्तलाफ है कि बनी हाशिम में सबसे पहले कतील और शहीद कौन है। इस बारे में उलमा के 2 नज़रियात हैं। पहले नज़रिए में अक्सर उलमा ने जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम को बनी हाशिम का सबसे पहला शहीद करार दिया है। ज़ियारत नाहिया से भी हमें यही शहादत मिलती है। ज़ियारत नाहिया के अल्फाज कुछ यूं हैं: हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह की खालिस व साफ़ और शफ़ाफ़ नस्ल की बेहतरीन असील जौहर की नस्ल में से ए सबसे पहले शहीद, आप पर सलाम हो। नाज़रीन, ज़ियारत नाहिया में इस सलाम में खैर सलील का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। अल्लामा हैदर अब्बास फरमाते हैं कि अगर खैर सलील से मुराद इमाम हुसैन हो तो हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम नस्ल इमाम हुसैन में अव्वल कतील हैं, लेकिन मुमकिन है कि हज़रत अली अकबर की शहादत से पहले औलाद इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम में से कोई शहीद हुआ हो, और ये जुमला औलाद इमाम हसन मुश्तबा में से किसी को नफ़ी नहीं करता। उलमा के मुताबिक दूसरा कौल ये है कि बनी हाशिम में से पहले शहीद जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के बेटे अब्दुल्ला बिन मुस्लिम हैं। इस कौल को अल्लामा मजलिसी ने बिहारुल अनवार में कुछ इस तरह बयान किया है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सारे असहाब शहीद हो गए और आपकी अहले बैत के अलावा कोई भी बाकी न रहा, और औलाद अली अलैहिस्सलाम, औलाद जाफ़र, औलाद अकील और औलाद इमाम हसन मुश्तबा इकट्ठे होकर एक दूसरे को विदा कर रहे थे और जंग लड़ने के मुसम्मम और पुख्ता अज़म हो गए,
تو آپ کے اہل بیت میں سب سے پہلے میدان کارزار میں حضرت عبداللہ بن مسلم بن عقیل نکلے۔ ناظرین، یہی قول مناقب ابن شہر آشوب، تاریخ روضۃ الصفا اور مسیر الاحزان اور شیخ عبداللہ احمد نے سیرت امام الحسین میں بھی بیان کیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کو جناب عبداللہ ابن مسلم بن عقیل سے بے انتہا محبت تھی، کیونکہ آپ بی بی رقیہ بنت امیر المومنین سلام اللہ علیہا کے فرزند تھے۔ جب عبداللہ امام حسین علیہ السلام سے اذن جہاد لینے آئے تو امام نے فرمایا کہ ابھی مسلم کی شہادت کو زیادہ وقت نہیں گزرا اور مسلم کی مصیبت ابھی تک ذہنوں میں موجود ہے، لہٰذا میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم اپنی بوڑھی والدہ کا ہاتھ پکڑو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ لیکن جناب عبداللہ نے فرمایا کہ میں نے قسم اٹھا رکھی ہے کہ میں حریت و آزادی پر اپنی جان قربان کروں گا۔ ابن شہر آشوب کی روایت کے مطابق آپ نے 3 حملوں میں 98 اشقیاء کو واصل جہنم کر دیا۔ عمر ابن سعد ملعون نے جب آپ کی یہ شجاعت دیکھی تو آپ کو چاروں طرف سے گھیر کر شہید کرنے کا حکم دیا اور شہزادے کو چاروں طرف سے گھیر کر شہید کیا گیا۔ آپ کا اسم گرامی اور شہادت کے حالات 50 سے زائد منابع و مقاتل میں بیان کیے گئے ہیں۔ ناظرین، اب ہم آپ کی خدمت میں جناب عقیل بن ابی طالب علیہ السلام کے شہید ہونے والے 7 بیٹوں میں سے ان بیٹوں کے حالات بیان کریں گے کہ جو ہمیں دستیاب ہو سکے۔ جناب جعفر ابن عقیل، صاحب بنیان مرصوص علامہ حیدر عباس صاحب نے بیان کیا ہے کہ ابو الفرج اصفہانی نے ان کی والدہ کا نام ام صغر بیان کیا ہے، جبکہ طبری نے حشام کے حوالے سے ام البنین لکھا ہے، جو شکر بن حذاب کی دختر تھیں۔ لباب الانصاب کے مصنف نے ان کی شہادت کے وقت ان کی عمر 23 سال بیان کی ہے۔ جناب عبد الرحمن بن عقیل کی شادی بی بی خدیجۃ الکبریٰ بنت امیر المومنین سلام اللہ علیہا سے ہوئی۔ آپ طویل قد و قامت کے مالک تھے۔ آپ کے بلند قد کی وجہ سے آپ کو رمح عقیلی یعنی آل عقیل کا نیزہ کہا جاتا تھا۔ آپ اپنی زوجہ اور 2 بچوں کے ساتھ کربلا میں موجود تھے۔ یوم عاشور آپ کی کربلا میں شہادت ہوئی اور آپ کے بیٹے شام غریبہ میں شہید ہوئے۔ جناب خدیجہ بنت امیر المومنین سلام اللہ علیہا کوفہ میں شہید ہوئیں اور مسجد کوفہ کے سامنے سپرد خاک ہوئیں۔ اس طرح یہ مکمل خاندان کوفہ پہنچنے تک راہ حق میں شہید ہو گیا۔ جناب عبد الرحمن بن عقیل نے شدید جنگ کی اور 17 اشقیاء کو واصل جہنم کرنے کے بعد جام شہادت نوش فرمایا۔ شہادت کے وقت آپ کی عمر شریف 35 سال تھی۔ حضرت عبداللہ اصغر بن عقیل، ناظرین، اولاد عقیل میں جناب عبداللہ اکبر اور جناب عبداللہ اصغر نام کے 2 بیٹے تھے، جو دونوں کربلا میں شہید ہوئے۔ آپ کی والدہ کنیز تھیں۔ امام حسین علیہ السلام سے اذن جہاد لے کر قوم اشقیاء پر حملہ کیا۔ آپ نے متعدد ملعونین کو واصل جہنم کرنے کے بعد جام شہادت نوش فرمایا۔ آپ کو عثمان بن خالد بن اسیر ملعون اور بشر بن حوت نے شہید کیا۔ جناب عبداللہ اکبر بن عقیل، ناظرین، کتاب انساب الاشراف کے مطابق آپ کی والدہ کا نام ام انیس تھا، جبکہ طبری نے آپ کی والدہ کو کنیز قرار دیا ہے۔ جناب عبداللہ نے حضرت میمونہ بنت امام علی علیہ السلام سے شادی کی، جن سے ان کی اولاد بھی تھی۔ بلازری نے آپ کے ایک فرزند کا نام محمد جبکہ 2 بیٹیوں کے نام رقیہ اور ام کلثوم بیان کیے ہیں۔ وقت شہادت آپ کی عمر اقدس 33 برس تھی۔ جناب علی بن عقیل، کتاب انساب الاشراف کے مطابق آپ کی والدہ کنیز تھیں اور آپ کے ساتھ کربلا میں بھی موجود تھیں۔ آپ نے کربلا کے میدان میں شدید جنگ کی اور 21 ملعونوں کو واصل جہنم کیا۔ شہادت کے وقت آپ کی عمر اقدس 38 سال لکھی گئی ہے۔ جناب اون بن عقیل، آپ کا تذکرہ تاریخ و مقاتل کی متعدد کتب میں ملتا ہے۔ آپ کی والدہ کا نام خوسہ بنت عمر تھا۔
علامہ سید محسن عاملی نے ان کو اون بن مسلم بن عقیل لکھا ہے۔ آپ نے بھی امام سے اذن جہاد لیا اور میدان کارزار میں اترے، متعدد ملعونین کو واصل جہنم کیا اور شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے۔ جناب موسیٰ بن عقیل، آپ جناب جعفر بن عقیل کی شہادت کے بعد میدان میں تشریف لائے اور 23 ملعونین کو واصل جہنم کیا۔ لشکر عمر ابن سعد ملعون سے عمر بن سبی ساعدی ملعون نکلا اور نیزہ مار کر آپ کو گھوڑے سے گرا دیا۔ پھر آپ کو چاروں طرف سے گھیر کر حملہ کیا گیا اور شہید کرنے کے بعد آپ کا سر قلم کر دیا گیا۔ ناظرین، کتاب کامل الزیارات میں بیان کیا گیا ہے کہ امام زین العابدین علیہ السلام ہمیشہ آل عقیل سے اپنی محبت کا اظہار کرتے رہتے تھے۔ ایک دفعہ آپ سے کہا گیا کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ آل جعفر کے مقابلے میں اپنے چچا زاد بھائیوں آل عقیل سے زیادہ میلان رکھتے ہیں؟ تو امام نے فرمایا کہ یوم عاشور مجھے ان کا حضرت ابو عبداللہ الحسین سے ایثار یاد آتا ہے، تو میرے دل میں ان کے لیے محبت کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، ہمارا سلام ہو جناب عقیل بن ابی طالب اور ان کی طیب و طاہر اولاد پر، سلام اللہ علیہم۔ ناظرین، اس موضوع پر آپ مزید تفصیلات کے لیے علامہ حیدر عباس صاحب کی حال ہی میں چھپنے والی اردو زبان کی کتاب بنیان مرصوص کا مطالعہ فرما سکتے ہیں۔ یہ کتاب 3 جلدوں میں واقعات کربلا پر تحریر کی گئی ہے اور ہزاروں کتابوں کے ریفرنسز اور حوالہ جات لے کر اسے مرتب کیا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصہ دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔